نصلي على رسول الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. السلام والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. أعلان الإسلام خدایان دین مدین، شمع رسالت کے پروانوں، عاشقان اولیاء، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جمال حسن نبی دل بے گوار کرتا ہے، جمال حسن نبی دل بے گوار کرتا ہے، ذکر مصطفیٰ ہر سانس کو پاک کرتا ہے. حضرات گرامی قدر، استیار غیر میں یہ گھڑیاں جو حضور کی یاد میں گزر رہی ہیں، یہی آپ میرے ایمانوں کی تازگی کا سامان لے کے آئے گی. انجمن غوثیہ کے پرچم کے سائے تلے، جن ہر روحان سال جو عاشقان رسول اپنے جذبوں کے ساتھ میرے نبی کی بارگاہ میں، جن ولولوں کے ساتھ، جن محبتوں کے ساتھ وہ نذرانہ عقیدت پیش کرتے ہیں، یہ روکنے والے میرا ایمان ہے، ان کی سروں کے جو پھل ہیں وہ ختم ہو جائیں گے، اور میرے نبی کا ذکر جو غفاران کی چوٹیوں سے چلا ہے وہ پوری کائنات کے کونے کونے میں اسی طرح چھاری ہوتا ہی ہے. The prophet of Islam is the mercy for the entire humanity. We say Islam which represents the human dignity, and we teach Islam which infuses the love of the prophet of Islam into the depth of the mankind. And everything on the face of the earth is belong to Almighty Allah, but the personality of the prophet of Islam is the real will of the expression of the Almighty Allah. ایک بڑا رائٹر اپنے وقت کا جو اسلام بھی نہیں لایا، لیکن میرے نبی کے کریکٹر کو سلام کرتے ہوئے کہتا ہے، محمد والا مین آف ٹروتھ ان وٹ ہی سیڈ، ان وٹ ہی تھاٹ، ان وٹ ہی سپوک. ہی واز دی گریٹسٹ مینیفیکچرر آف دی مینکائنڈ. ہی ہیز ناٹ اکمپلشڈ دی سیویج اینڈ گوئنگ آف ٹائم، بٹ آلسو گیو برتھ ا سوسائٹی وچ کریٹڈ دی گریٹسٹ ریولیوشن ان دی اینل آف مینکائنڈ. پروفیٹ اسلام پروکلیمڈ دی سوورینٹی اینڈ دی ونڈرز آف دی آلمائٹی اللہ. اس رب کی حمیت کا پیغام اگر آج ہمارے سینوں میں اور ہماری پیشانیوں میں چمک رہا ہے تو یہ صدقہ ہے تو گنبد خضرا کے مکی سے نبی سے وفا کرنا، یہ ہمارے ایمان کا تقاضا ہے. اور ان تقاضوں میں یہ تقاضا جو آج کونی آئلینڈ کی سڑکوں پہ میرے ساتھیوں نے اور عاشقان رسول نے یہ علماء حق کے نور والے چہروں کی قیادت میں، مشاہد الاسلام کی قیادت میں ہم جو چلے ہیں، یہ رائیگان نہیں جائے گا. جس طرح کل میرا آقا نبی کرم فرماتا تھا، آج بھی امت خضرا سے ہم میں نظر کرم فرما رہا ہے. آقا کے غلام ہیں، مولا کریم ان کی غلامی میں ہمیں زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. میں انجمن غوثیہ کے صدر دربار عالیہ مولا شیخ کے خلیفہ مجال سید صفدر حسین شاہ صاحب قاسمی کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. ملک ناصر صاحب اور ان کے تیسرے وفاقار اور صوفی مشتاق صاحب اور جتنے بھی علماء حق یہ آتے ہیں، ان کے خوبصورت چہرے اور اپنی خوبصورت آوازوں کے ساتھ میرے نبی کے ترانے گاتے رہے، مولا کریم ہمیں ان کے ساتھ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اور مجھے کوئی فخر نہیں، مجھے ایک فخر ہے کہ میں ان علماء کے جذبے میں ہم چلتے ہیں. ان کی ڈیوٹیاں بھی سیدھی کرنا ڈاکٹر وزیر اپنا ایمان کو دیتا ہے. ہمیں ان کے ساتھ دعا کرنی ہے جن کے سینے میں عشق رسول کا وہ پیغام ہے جو ہماری نسلوں کو بھی ہدایت کا پیغام دے گا. وی آر دی پرفیکٹ بلیورز and it is our duty to perform according to the prophet way, or those who act according to the prophet way. Mera iman hai kamli wala aaj us pe nazar kar raha hai. Ishq e nabi mere dil mein sama jana, ishq e nabi mere dil mein sama jana, mujhko bhi muhammad ka deewana bana. Aap sare saath thoda sa zikr paas jo darbar e aliya mola shikh ka ek pura imtiaz hai, hamara us zikr ke saath میرے ساتھ آپ بھی شامل ہو جائیں، کیونکہ یہ وہ ذکر جو کعبہ کی سردمی پہ میرے آقا نے 1400 ایئرز آگے لگایا تھا، آج اسی کو ذکر کر ہم لے کے چلتے ہیں. مولا کریم ہمیں بھی ذکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس اسٹیج پہ حضرت سلطان باؤ شریف کے سرانشین حضرت ریاض سلطان صاحب بھی موجود ہیں، پیر سعد قریشی بھی موجود ہیں، اور سادات اکرام بھی موجود ہیں. یہ سارے محبتوں والے ان کے ساتھ جب قید کھڑے ہو کے ان لمحوں میں ذکر کریں گے، انشاءاللہ برکت ہوگی. ادھر ادھر مت دیکھو، مستیوں سے ذکر کرو. آج حکومت خضرا کا مسئلہ ہم پہ نظر کرو. ماشاءاللہ، ہم کے ساتھ حسبی ربی جل اللہ حسبی
मैं एक नारा लगाना चाहता हूँ, मेरे पक्ष से भी यही समाप्त, हमें प्रोटोकॉल की जरूरत थी, हमें सरकार की गुलामी, तो आप गुलाम है ना सारे, नबी से वफा करने वाले, फिर देखो गुम्बद खजरा के मस्जिद से वफा करने वाले, बिलाल हबशी ने भी कभी रेत पे कोड़े तो खा लिए लेकिन जबान से आग हाथ के नारों को कभी ना रोका, वफा दी उसी वफा को सामने रखते हुए कोली आइलैंड की सड़कों पे ये नारा लगाओ, मेरा ईमान है मेरी बख्शिश होगी, तो इस नारे की तरफ के संकेत, नारे तकबीर अल्लाह।